جو کہ انگلینڈ کا بروئنگ 28 انچ اور خلیل کے پاس فرانسی بندوق ہے چار نمبر بندوق ہے دیکھتے کس کا چھرا زیادہ لگتا ہے اس میں ایک نمبر چوک ہے یہ دو نل یہ بندوق انگلینڈ کا بروئنگ کمپنی کا بھارت سر یہ دیکھو بروئنگ آئیے اکیس بائیس تیئیس تیئیس گام کے اوپر دیکھتے ہیں کیا کر رہا ہے یہ چار نمبر چوک خلیل کے پاس فرانسی ہے برونگ انگلینڈ کا گن ہے جو کہ بارہ بور جنرل پہلے خلیل مارے گا بعد میں میں ماروں گا دیکھتے ہیں کتنا چھرا لگتا ہے برا وزیر گیندی بھائی چکر مانی لے کے ہوئی یا ڈبا اتلا اٹھا پچ مانی جو کہ چار نمبر کا خلیل نے مارا کتنا دانا لگ گیا پانچ پانچ دانا لگ گیا تھا ابھی برا لگ رہا دیکھتے کیا ریزلٹ دکھاتا ہے کر رہا ہے ایرا بھی ایرا بھی ایرا گیارہ دانا لگ گیا خلیل کا پانچ دانا لگ گیا درخت درختی چکر تے کول دوختہ تے چنا یک ہے ایشی دوختہ ہاں دو ایشی دو یک ای دو ایسا ہے اس کو تھا ایسا ہے ایشی ہاں میری پیرا دے خلیل سوئی سے ادھر سگری میں آ گیا کہ میں جو نا فرانسی بندوق سے ساتھ اس بروئنگ کے ساتھ مقابلہ کروں گا آؤ اور میں نے چار نمبر چوتھ چار نمبر کارت لگایا میرا کتنا لگ گیا تیرا بارہ لگ گیا اور خلیل نے فرانسی بندوق لگایا جو میڈ ان فرانس کا تھا اس میں پانچ دانا لگ گیا ایک نمبر چوک بھی چڑھا ہوا تھا خلیل نہیں ہے چوک ایک نمبر نہیں ہے آپ نے بولا بھائی موڈی سیکشن ہے یہ وہ سوئی میں باندھ کرا گیا نشانہ کے لیے یہاں ہار دی ہار مانا ہے بس دیکھا مہربانی ابھی کیا لگائے گا وہ بھائی